تعلق کراچی سے ہے. آج میں اپنی فیملی کے ساتھ زیرو پاکستان شو میں حصہ لینے پہنچا ہوں اور الحمدللہ اللہ کی مہربانی سے آج ہم نے ایک عدد گاڑی، تین عدد موٹر بائکس اور ایک جو ہے وہ فریج جیتا ہے. ہم بہت شکر گزار ہیں ایئر وائی ڈیجیٹل اور ایئر وائی نیٹورک کے کہ انہوں نے ہمیں یہ موقع فراہم کیا, اور میں شکر گزار ہوں اپنی پوری فیملی کا, اپنے والدین کا کہ ان کی دعاؤں سے ہی سب کچھ ہوا. اور میں اپنی ایک ہی نعرہ ہے جناب ہمارے لیے, جیتو پاکستان.